अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, सोलर टेक्नीशियन पी के जैन बलोच आपकी खिदमत में एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हैं जनाब। अच्छा व्यूवर, आजकल सोलर माफिया जिस तरह लूट रहा है, जिस तरह बदमाशी कर रहा है, बराह मेहरबानी हम आपकी तवज्जो ज़रा वहाँ पर लेकर जाना चाहते हैं कि वो आपको किस तरह लूट रहा है और आपको समझ में नहीं आ रही है कि वो आपको लूट रहे हैं। ऐसा उन्होंने एक फ़न रखा हुआ है जो कि आप लोगों को समझ में नहीं आ रही है और आप बार बार उनसे जो है ना लुट रहे हैं। तो हमारा ये ख़ास व्लॉग कल से हमने ये शुरू किया हुआ है कि हम आपको ये आपके जहन में डालें कि वो आपको लूट कैसे रहे हैं यार। ये बड़ी एक उन्होंने बारीक वारदात डाली हुई है आप लोगों पर, आप लोगों को समझ नहीं आ रही है कि वो आपको कैसे लूट रहे हैं। मैं आपको आज ये इसकी कीमत के बारे में सारा जो है ना अपडेट करूँगा। बराए मेहरबानी पूरी वीडियो को देखा करें, स्किप मत किया करें, ताकि आप लोगों तक जो हम बात पहुंचाना चाह रहे हैं आप वो बात पूरी समझ सकें और उस बात को अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने जो इर्द गिर्द के लोग हैं उन तक पहुंचाएं और उनको आगाह करें कि भाई अगर आप वो ये फैसला कर चुके हैं, अगर वो ये सोच रहे हैं कि वो सोलर पैनल ख़रीद रहे हैं, तो उनको किस तरह का सोलर पैनल लेना चाहिए जो कि उनके लिए अच्छा भी हो, रेट भी सही हो, मुनासिब हो। तो ये सब हमने जो है ना ये आपको आज समझाने के लिए कि भाई आप अगर ये समझ के सोलर पैनल ख़रीद रहे हैं कि आपको सोलर पैनल सस्ता मिल रहा है, तो वो सस्ता कैसे आपको मिल रहा है, और अगर आप महंगा ले रहे हैं तो वो आपको महंगा कैसे मिल रहा है। तो ये सारी बात आज हम आपको क्लियरली निखेड़ के बताएंगे कि कैसे वो आपको सस्ता दे रहे हैं, जबकि सोलर पैनल की मार्केट में रेट अगर आप चेक करें, गूगल पर भी अगर आप चेक करें तो उसका रेट हाई होता है मार्केट का, और यहाँ पर आपको दुकानदार सस्ता कैसे दे रहे हैं, जबकि पीछे इंपोर्टेड भी महंगा आ रहा होता है। और अच्छा, अगर पीछे से सस्ता भी आ रहा है तो ये आपको महंगा क्यों दे रहे हैं भाई। ये सारी हम तफसील आपके साथ आज शेयर करने के लिए इंशाल्लाह पूरा जो है ना हाल अहवाल करने वाले हैं। हमारी वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें, लाइक किया करें, सब्सक्राइब हमारे चैनल को करें। अगर आप नए हैं तो ये फेवर आप हमें कर सकते हैं। हम तकरीबन डेली का एक व्लॉग लगाते हैं, एक दो कभी, ताकि आप लोगों को प्रॉपर और टाइम के साथ खबर पहुंचे कि भाई चल क्या रहा है आजकल के माहौल में। ये जो माफिया, डाकू, चोर, लुटेरे ऊपर बैठे हुए हैं, इन्होंने कैसे एक आम आदमी को लूटना शुरू किया हुआ है, इनका क्या मकसद है, ये क्यों इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, जबकि सोलर पैनल पीछे से सस्ते हैं, ओल्ड टेक्नोलॉजी हो चुकी है, उस पर भी आपको ये टीका लगा रहे हैं, चूना लगा रहे हैं, जो कि आपकी समझ से बाहर है, आपको समझ नहीं आती है। वो आज आपको मैं आपका भाई क्लियरली समझाता हूँ, समझिए आप इस बात को। टॉपिक पर आते हैं हम अपने। भाई देखिए, आपको आज के दौर में आप किसी भी सोलर पैनल वाले, किसी भी माफिया, किसी भी शॉप वाले के पास जाएंगे, जब आप उसे रेट की बात करेंगे तो वो मेरे ख्याल में आपको कोई 27 रुपये बताएगा, कोई 28 रुपये बताएगा, कोई 29 रुपये पर वाट के हिसाब से रेट आपको फाइनल करेगा। ये वो सोलर पैनल आपको इसकी रेट फाइनल करेगा जो कि ओल्ड टेक्नोलॉजी है, 550, 555 और 560 वाट या 565-70 वाट के दरमियान में जो सोलर पैनल है, ये वो इसकी कीमत का जो पर वाट का रेट है वो आपको 28.50, 28 रुपये, 27 रुपये या 29 रुपये, इसी के राउंड ही वो आपको इसकी कीमत बताते हैं। और आप खुश हो के ये सोचते हैं कि ये सोलर पैनल तो जैसे सोशल मीडिया पे चल रहा है कि महंगे हो गए, ये तो सस्ता है, ये तो 15-16 हज़ार रुपये का मिल रहा है। भैया आपको वो ये जो रेट बताते हैं वो आपको छोटी टेक्नोलॉजी का रेट बता रहे होते हैं। अगर आप ये जो आपका पर वाट का रेट वो आपको बता रहे हैं, इसको ज़र्ब करें आप 585 वाट के सोलर पैनल के साथ, तो वही कीमत आपसे वो ले रहे होते हैं यही 550 वाट वाले सोलर पैनल में, जो कि ओल्ड टेक्नोलॉजी है,
جو کہ پرانی ٹیکنالوجی ہے جس کو اب لیتا کوئی نہیں ہے، یہ اس کے سٹاک کو اب چلانے کے لیے یہ ایک انہوں نے ایک فن لگایا ہوا ہے کہ بھئی اس کو سستی قیمت شو کر کے سیل کریں۔ اب کسٹمر یہ دماغ نہیں لڑاتا ہے کہ 585 واٹ کا جو پینل میں خریدنے جا رہا ہوں اس کی پرائس مجھے بتاتے ہیں کہ وہ ہے 20,000 کا، اور 560 واٹ کے جو سولر پینل ہے اس کی پرائس یہ پر واٹ پہ لے آتے ہیں، یہ بتاتے ہیں کہ 28.50 روپے، 16,000 روپے کا ہم آپ کو دیں گے، جو کہ اس ٹائم مارکیٹ میں 20,000 روپے کا لوگ خرید رہے ہیں۔ تو یہ آپ کا برین واش اس طرح کرتے ہیں اور وہ آپ کو ایسے مطمئن کرتے ہیں، جو کہ ان کا کام ہے، شاپ والے ہیں، کہ وہ مطمئن کر کے آپ کو سولر پینل بیچیں اپنا۔ اور یوں آپ ان کا سولر پینل جو ہے نا خرید کر 550 واٹ اولڈ ٹیکنالوجی لے کے آپ گھر میں آ جاتے ہیں۔ تو دیکھیے سر، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر آپ نے سولر پینل لینا ہے، ایک تو ایڈوانس ٹیکنالوجی لیجئے، اور وہ قیمت آپ یہی پے کر رہے ہوتے ہیں جو 550 یا 60 واٹ کے سولر پینل کی آپ دے رہے ہوتے ہیں نا، جو 16,000 کا آپ لیتے ہیں۔ اگر آپ اس کے پر واٹ کی قیمت کو تقسیم کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے قیمت ہیمو 7 کی دی ہے، پیسے اسی کے پر واٹ کے حساب سے بھرے ہیں، لی آپ نے اولڈ ٹیکنالوجی ہے۔ یہ بدماشی چل رہی ہے سولر مافیا والوں کی آج کل۔ ان کو ایک ٹاسک دیا گیا ہے، ان کو ایک ریلیف ملا ہے سولر پینل کی اولڈ ٹیکنالوجی کے میں، کہ بھئی ہر ملک سے اب سولر پینل بننا شروع ہو چکے ہیں اور وہ ایڈوانس ٹیکنالوجی میں پہنچ رہے ہیں۔ تو اس حساب سے ان کو یہ ٹارگٹ ملا ہے۔ فرض کریں اگر ان کو پہلے یہی جو امپورٹر یا ایکسپورٹ کرتے تھے یہ لوگ لے آتے تھے کسی بھی ملک سے، فرض کریں وہ ان کو 15,000 کا ملتا تھا، تو اولڈ ٹیکنالوجی ان کو 10,000 روپے میں مل رہی ہے کہ اس کو آپ نکالیں ہمارے سے، اپنے سٹاک سے، ہمارے سٹاک سے نکال کے اپنے سٹاک میں رکھ کے اس کو اپنے حساب سے بیچیں آپ۔ یہ آپ کو اتنا ریلیف ہے، کیونکہ اب اب 2025 میں ہیمو 7 کے بعد 8 آ جائے گا، جس کی پاور 1 کلو واٹ پر آنے والی ہے۔ 1,000 واٹ کا ایک سولر پینل ہوگا، جو کہ کافی کم جگہ پہ آپ کو لا کے دے، سائز اس کا سیم ہوتا ہے اسی 550 واٹ کا، اور 1,000 واٹ کا وہ سولر پینل ہوتا ہے، وہ آپ کو ایک سولر پینل 1,000 واٹ دے گا۔ تو اس حساب سے ان کو پرانی ٹیکنالوجی کو نکالنا پڑ رہا ہے، یہ بول کر کے یہ آپ کو سستا مل رہا ہے، حالانکہ پر واٹ کا ریٹ آپ کو مہنگا پڑ رہا ہے۔ تو اس ٹائم جو لونجی کی سولر پینل کی قیمت ہے لونجی کے ہیمو 6 یا 7 کی، وہ آپ کو 34 سے 35 روپے پر واٹ سے کم یہ نہیں دیں گے۔ اگر آپ 550 واٹ ان سے خریدیں گے تو یہ وہ آپ کو جن کو یا لونجی کا سولر پینل 28 روپے پر واٹ پہ بھی دے دیں گے۔ آپ اگر اس کو ضرب کریں گے اس کے جو ہیمو 7 ہے اس کے واٹ کے ساتھ، تو قیمت یہی بنتی ہے جو آپ ابھی 550 واٹ کے پینل پہ دے رہے ہیں۔ تو سمجھیے پوری بات کو، جب بھی دکاندار سے سودا کریں، ہمارا کام ہے آپ تک پہنچانا، اور ریٹ ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ کینیڈین اس ٹائم 27 روپے پر واٹ پر مل رہا ہے 28 روپے پہ، اور لونجی آپ کو اسی طرح 28.5 روپے پہ، جہاں پہ میں سودا کر رہا ہوں وہ 28.5 روپے پہ دے رہے ہیں۔ ہاں اگر تو آپ کو یہ چاہیے، آپ کو کوئی شکایت نہیں ہے اس سے کہ بھئی آپ کو 15,000 16,000 روپے کا آپ کا کسٹمر یا آپ مطمئن ہے، تو پھر ضرور کیجئے سودا، ضرور لے لیجئے۔ اس خوف سے کبھی مت خریدیے، بائیکاٹ رکھیے کہ یہ اور مہنگے ہوں گے، بلکہ یہ سستے تو ہو سکتے ہیں، مہنگے نہیں ہونے والے انشاءاللہ۔ اسی طرح اور جنکو کے جو سولر پینل ہے ان کا بھی یہی سیم ریٹ چل رہا ہے کہ وہ بھی 28-29 روپے ہیں۔ اب لوگ 31 روپے میں خرید رہے ہیں۔ کل ایک بھائی کا کمنٹ آیا تھا کہ ہم نے 31 روپے پہ بھی سولر خریدایا، میں نے اس کو 33 روپے ریٹ بتایا تھا، میں نے 33 روپے ہیمو 6 کا بتایا، اس کا جو 31 روپے تھا وہ 550 واٹ والے کا تھا۔ تو اب آپ ضرب کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ سارا سولر مافیا کا ایک فراڈ کا چکر ہے، جو کہ عام آدمی کے دماغ کو جو ہے نا وہ بالکل ایسے انہوں نے جکڑ کے رکھ دیا ہے کہ اس کو سمجھ بھی نہ آئے کہ چکر چل کیا رہا ہے، جو کہ میں آپ کو ابھی سارا سمجھا چکا ہوں۔
تو انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں آپ کو مزید ان کو ایکسپوز کر کے دکھاؤں گا، اور میری یہ کوشش ہے کہ آپ لوگ ایسے ایکسپرٹ بن جائیں گے نا انشاءاللہ، آپ لوگ ان کا مقابلہ بھی کریں گے، بائیکاٹ بھی کریں گے، اور سستے سولر پینل بھی لیں گے انشاءاللہ۔ میں ابھی پھر سے مارکیٹ میں بھی جا رہا ہوں، میں نے ایک پروجیکٹ کرنا ہے، تو انشاءاللہ میں روانہ ہو رہا ہوں، تو میں واپسی پہ آپ کو باقی ساری اپڈیٹ دوں گا۔ اللہ حافظ۔